اهلاً وسهلاً بخير عزب بخير جان مرحبا وشت كي ان ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف بلوچستان میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبد الباسط دیکھیے میں مسٹر یعقوب خان جیسے آپ کو پتا ہے ہم لوگوں نے ایک سیریز شروع کیا وش تام جس میں ہم مختلف ریسٹورنٹ کو ایکسپلور کرتے ہیں تو آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم ایکسپلور کرنے والے اے ون فوڈ پوائنٹ کو لیٹس گو تو ابھی ہمارے ساتھ ہے محمد فاروق مینیجر آف اے ون فوڈ پوائنٹ السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر یہ اے ون فوڈ پوائنٹ کب بنا 2017 میں اس کا اوپننگ ہو گیا اچھا 2017 میں اوپننگ ہوئی ہے اچھا اگر اسپیشلٹی کی بات کریں تو اے ون سٹی کیا آفر کرتی ہے اسپیشلٹی میں ہماری چائے ہے اچھا چائے فاسٹ فوڈ میں رول اور برگر ہیں رول اس کے علاوہ باربیکیو ہے اچھا باربیکیو اور پاکستانی فوڈز ہیں اینڈ پاکستانی فوڈ بھی ان کے ساتھ اویلیبل ہے برانچز کی بات کریں تو اے ون سٹی کی باقی برانچز ہیں کوئٹہ میں یا بلوچستان جی جی یہ کبابش گرل کا دوسرا برانچ ہے اچھا کبابش گرل کی دوسری برانچ اے ون فوڈ پوائنٹ ہے اے ون فوڈ پوائنٹ اینڈ اگر ہم پبلک رسپانس کی بات کریں تو پبلک کا رسپانس کیسا ہے ٹوارڈز پبلک کا رسپانس آپ دیکھ چکے ہیں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے بالکل یہ بات ہے اور بازار میں کوئی ایسی دوسرا پوائنٹ نہیں ہے جہاں پہ لوگ بیٹھ سکے جس طرح یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں گپ شپ لگا رہے ہیں تو یہ پبلک کا ڈیمانڈ یہی ہے اچھا پبلک کی ڈیمانڈ یہی ہے چلو تھینک یو سر تھینک یو سر فوڈ پوائنٹ کوئٹہ اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ مین آرچر روڈ پہ واقع ہے نیئر ٹو کبابش ریسٹورنٹ کوئٹہ فوڈ ٹائپ کی بات کی جائے تو ان کے پاس پاکستانی کھانے بھی ہے فاسٹ فوڈ بھی ہے اور ان کی چائے بڑی اسپیشل ہے اینڈ پارکنگ کی بات کی جائے تو ان کے پاس پارکنگ اویلیبل ہے اینڈ سٹنگ ارینجمنٹ کی بات کی جائے تو ان کے پاس فیملی ہال بھی ہے اور ان کے پاس جینٹس ہال بھی ہے آپ کرسیوں میں بھی بیٹھ سکتے ہیں تو آئے ابھی پبلک سے ریویو کرتے ہیں پبلک کیا کہتی ہے اے ون فوڈ پوائنٹ کے بارے میں لیٹس گو السلام علیکم وعلیکم السلام نام میرا شیر افضل شیر افضل کہاں سے آپ میں دکی سے تعلق دکی سے تعلق شیر افضل اے ون فوڈ پوائنٹ آپ کو کیسا لگا بہت ہی بیسٹ لگا بہت ہی اچھا لگا یہاں پہ اس کے چائے اور دیگر جو اشیاء یہاں پہ پیش کی جاتی ہے بالکل بیسٹ صفائی کے حوالے سے بھی اور جس میں چائے میں جتنی لذت ہے کڑھائی میں جتنی لذت ہے بالکل ایک دم ہی بیسٹ تھینک یو سر السلام علیکم وعلیکم السلام نام بخت محمد بخت محمد کہاں سے آپ لورلائی سے اچھا لورلائی سے آئے جی بخت محمد یہ بتا دیں اے ون فوڈ پوائنٹ آ کے آپ کو کیسا لگا بہت زبردست لگا کیونکہ یہاں کا ماحول بہت زبردست ہے یہاں پہ سارے جو آپ دیکھ رہے ہو اسٹوڈنٹ بیٹھتے ہیں اس کا کھانا زبردست ہے چائے بھی بیسٹ ہے اور یہاں پہ اوپر دیکھ لے سارے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے زبردست یہی وجہ بہت اچھی جگہ ہے